बार की क्यादत गैरफाल वकला के बेतहाशा मसाइल इंसाफ की फरहमी के हवाले से मुकदमात इल्तबा का शिकार जिम्मेदार कौन, इन्हीं मौज़ूआत पर बात करने के लिए आज हम जरावाला डिस्ट्रिक्ट बार में मौजूद हैं और यहाँ पर सीनियर नायब सदर जरावाला बार जनाब मोहम्मद शबान बोगला साहब के दफ्तर में मौजूद है। हम आपको कायद के पाकिस्तान हमारी पहचान पाकिस्तान कश्मीर न्यूज़ चैनल के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी है आपकी? माशाल्लाह ठीक, बेहतर। सर हमारे देखने वाले नाजरीन की आगाही के सिलसिले में आपका तारुफ? मेरा नाम मोहम्मद शाबान बोदला है जी। मैं सिटी जड़ावाला से हूँ। मेरी रहायश भी सिटी जड़ावाला में है। मैंने सर बोदला कोई कास्ट है? जी, ये बोदला हमारी ज़्यादातर फैमिली जो बोदला है ना वो राजनपुर और दीपालपुर और साहिवाल की तरफ इसके से। मुआयने क्या है? क्या मुआयने क्या है? ये हमारा जो है ना ये बोदला बहार है, उस नस्ल से हम हैं, वो चलते आ रहे हैं वो। सर अपनी इब्तदाई तालीम के बारे में कुछ आगाही फराहम करना है। मैंने मैट्रिक 92 में किया है। उसके बाद 94 में मैंने मैट्रिक किया और 96 में मैंने बीकॉम किया। बीकॉम करने के बाद मैं कुछ अर्सा तालीम से गैप रहा कुछ वजूहात की बना पे। फिर मैंने 2007 में मैंने बीए किया। बीए करने के बाद मैंने फिर प्रॉपर लॉ करके इधर आया हूँ। लॉ कौन से सन में किया? लॉ मेरा हुआ 2012 में। कौन सी यूनिवर्सिटी से? ये मेरा है अपना BZU भावलपुर यूनिवर्सिटी जो है। सर माज़ी और मौजूदा निज़ाम तालीम के बारे में आपकी क्या राय है? मौजूदा तलीमी निज़ाम जो है वो अब जो गवर्नमेंट ने ना एक तो मेरे ख्याल में जो लॉ के रिलेटेड है वो बहुत अच्छा स्टेप लिया है कि पहले तो था कि लॉ जो है ना वो 5 साल का किया था, अब ये 4 साल का। 92 से पहले भी बीए के बाद 2 साल का था, अब 4 साल का। ये तो क्योंकि अगर कोई BS करता है वो भी 4 साल का है, तो ये भी जो लॉ है अगर ये भी 4 साल का होगा कि इसमें मेरे ख्याल में जो है बच्चों को रिलीफ मिलेगा। अगर कोई बच्चे किसी बच्चे ने कोई जॉब करनी हो तो उसके लिए वो जो उम्र की हद है उसमें उसको रिलीफ मिलेगा। अगर बात की जाए आपके करियर के हवाले से, जब आपने अपनी लीगल प्रैक्टिस का आगाज़ शुरू किया तो आपके उस्ताद मोहतरम कौन थे? मेरे उस्ताद मोहतरम चौधरी फरमान अली साहब थे। बहुत अच्छे नफीस इंसान थे। उन्होंने इसी बार में तकरीबन 50 साल प्रैक्टिस की है। वो उनका बाई गाँव 106 RB है और उसके बाद उन्होंने वो सदर भी मुंतखब रहे हैं 2 दफ़ा जड़ावाला बार के। पहले उन्होंने फैसलाबाद बार में प्रैक्टिस की और उसके बाद वो फैसलाबाद जब सब डिवीज़न जड़ावाला बनी 1972 में, तो वो 72 में क्योंकि उन्होंने उनका गांव तहसील जड़ावाला में था तो वो यहाँ पे आ गए, तो मैं उनके ही जो है वो शागिर्द हूँ। आपने फरमान साहब को कैसा पाया उस्ताद मोहतरम? उस्ताद बहुत अच्छे नफीस इंसान थे। मैं कहता हूँ कि मेरी बार में ना उस जैसा इंसान ना पहले था ना कभी अभी आया भी। सर क्या आप किसी पॉलिटिकल पार्टी का भी हिस्सा हैं? मैं पॉलिटिकल पार्टी पहले हम पीपल पार्टी में थे। पीपल पार्टी के बाद ये PTI में चले गए। PTI से बाद में ये तरीके लबैक में चले गए। तरीके लबैक के बाद अब हम साइलेंट ही हैं, अब किसी पार्टी से। पाकिस्तान में आम इंतखाबात के मौके पर वोट किसको देते हैं? मैं तो आम इंतखाबात में मैं तो अब ये सोचता हूँ कि कोई अच्छा आदमी है, पार्टी को नहीं, कोई हमारे इलाके को अच्छा आदमी इंसान हो उसको मैं वोट कर। क्या आप समझते हैं कोई इंसान अच्छा आ सकता है? आ सकता है, अल्लाह से उम्मीद तो की जा सकती है। सर आप सीनियर नायब सदर जड़ावाला बार हैं। जी जी। इससे पहले भी आपने कभी बार की सियासत में हिस्सा लिया? नहीं, पहले मैं लेता रहा हूँ अपना एग्जेक्टिव मेंबर वगैरह बार के होते रहे मुंतखब, लेकिन ये इसी दफ़ा ये इलेक्शन जो है ना मैंने वो
सीनियर नायब सदर। क्या मंशूर लेकर पेश हुए आप अपने वकला की वेलफेयर और मौत के हवाले से? मैं इसलिए कि वकला की बेहतरी के लिए, जंग वकला के लिए, चैम्बरों के लिए, और वकला की जो फलाह है उसके लिए कि अच्छे काम करें हम। तो अब इंशाल्लाह हम जो है ना बार में वो अच्छे काम कर रहे हैं, वकला के लिए हम हर तरह हाजिर हैं। क्या आपकी बार कंप्यूटराइज्ड है? हम आपकी बार जो है कंप्यूटराइज्ड है? जी हमारी बार कंप्यूटराइज है, लेकिन जो है ना जो हमारा आपकी बार में कितने वकला रजिस्टर? हमारी बार में रजिस्टर तकरीबन 900 के करीब है। 900। क्या आपकी बार में चेक एंड बैलेंस नजर आता है? जी जी बिल्कुल आता है। जाली वकला की भरमार, आप जैसे प्रोफेशनल शख्सियत बुरी तरह मुतासिर होती हैं, जाली वकला की भरमार को कैसे रोका जाए? जाली वकला की भरमार को इस तरह रोका जा सकता है कि उनकी जब वो इधर आए उनकी डिग्रियां प्रॉपर चेक की जाएं, डिग्रियां चेक करने के बाद उनको जो है लाइसेंस दिए जाए। ये पंजाब बार जो अब ने स्टेप उठाया वो बहुत अच्छा स्टेप है, क्योंकि वो डिग्रियां जो है पहले वेरिफिकेशन कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि HEC से आप अपनी डिग्रियां मंजूर करवाएं, अगर वेरीफाई करवाएं। HEC से डिग्रियां जब वेरीफाई होंगी तो पता चल जाएगा। अब मेरे ख्याल है कोई 1100 के करीब 1200 के ऊपर जो है वकला जो है ना वो जेली निकले हैं। तो अब मेरे ख्याल में कोई जेली वकील, क्या आप समझते हैं पंजाब बार की क़यादत जो ख्वाजा कैसर बर साहब की सरबराही में रवा है, क्या अच्छे खिदमत अंजाम दे? नहीं, बहुत अच्छे काम कर रहे हैं जो हमारे पंजाब बार के वाइस चेयरमैन है ना जी, बहुत अच्छे इकदाम है। जो आपके नज़दीक आपकी बार में चंद मसाइल क्या हैं? हमारी बार में एक तो फंड की कमी है, हमें फंड जो है ना वो बहुत कम मिलता है पंजाब बार से। अभी हमारी बार में ग्रांट आई थी थोड़ी सी, लेकिन उसके लिए बहुत आगे जो काम करवाने के लिए तरक्याती काम, अब हमारी लाइब्रेरी हमने दोबारा से मसमार करके तबदील करनी थी, उसके लिए तकरीबन मेरे ख्याल है कोई 1.5-2 करोड़ रुपए की ग्रांट चाहिए, वो ऐसे ही पड़ी है। तो हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत पंजाब इस सिलसिले में कोई फंड्स नहीं, ये हमें जो सिर्फ पंजाब बार ने दी, अब हम यही रिक्वेस्ट करेंगे वफाकी हुकूमत से कि वो हमें कोई 1-1.5 करोड़ रुपए की ग्रांट दे, ताकि हम अपनी जो लाइब्रेरी है वो बना सके। तो लाइब्रेरी ज़रूरी है वकला के लिए। वो जो हमने उसका नक्शा बनवाया था उसमें हमने ई लाइब्रेरी भी करवानी है, और किताबें जो है जो रह गई थी वो बाकी बुकें जो है वो भी हमने लेकर रखनी थी। और पहले हमारी लाइब्रेरी से थोड़ी शॉर्ट थी, अब क्योंकि जिस वक्त लाइब्रेरी की तमीर हुई थी उस वक्त हमारे वकला थे 350, अब हमारी तादाद होगी 900 से ऊपर। तो अब हमें लाइब्रेरी वसी चाहिए, तो इसलिए जो है ना इस सिलसिले में क्या आपने अपनी बार की क़यादत के हवाले से पंजाब बार में कोई रिक्वेजेशन भेजी? जी हम अपने रिक्वेजेशन तो नहीं भेजी, हमारे इधर इजलास होते हैं, लेकिन वैसे वर्बली उनसे फ़ोन पे या वैसे जो उनके जहाँ वहाँ पे जो हमारी क़यादत बैठी है उनसे वैसे हम राब्ते में हैं कि हमें जो है वो कह रहे हैं कि इंशाल्लाह ताला जो है ना हम ये आपको ओबलाइज करेंगे। तो कब तक उम्मीद है? उम्मीद यही है कि अक्टूबर तक कह रहे हैं कि अक्टूबर तक, ये अब जुलाई चल रहा है तो अक्टूबर तक कहते हैं कि वो वफा की आपको ग्रांट आ जाएगी, अगर आ गई तो इंशाल्लाह। क्या आपकी बार से कोई मेंबर पंजाब बार कौंसिल भी है? नहीं, हमारी बार से ये तहसील बार से नहीं है, डिस्ट्रिक्ट बार से हुए हैं। फैसलाबाद? हाँ, हमारी बार से ये खालिद खोखर साहब से इन्होंने कंटेस्ट किया था, लेकिन वो लूज कर गया। सर, वकला के चंद अहम और बड़े मसाइल क्या है? वकला के एक तो यंग वकला के बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, क्योंकि यंग वकला जब आते हैं उनको प्रॉपर यंग वकला को चाहिए कि वो सीनियर के साथ रब्ता करें, सीनियर के साथ बैठें, और सीनियर को चाहिए कि वो उनकी जो है ना अच्छे तरीके से उनकी रहनुमाई करें, और उनको कुछ ओबलाइज भी किया करें, कुछ अगर कोई फीस आती तो उसमें से कोई खर्चा वगैरह अगर दें। बाकी यंग वकला अगर ये पंजाब बार ये कोई स्टेप ले लेना कि यंग वकला जो 5 साल तक वकला है जो यंग है, उनको ये कि मानना की बुनियाद पर थोड़ा बहुत वजीफा मुकर्रर हो जाए कि ये, क्योंकि यंग 5 साल तक जो वकील है ना उसके बाद प्रैक्टिस में बहुत ज़्यादा मसले बनते हैं। सर, क्या वकला के लिए और काले कोर्ट के लिए कोई कानून साजी है? अगर कानून साजी है तो अमल दरामद क्यों नहीं?
कानून साजी तो हुई है वकला के लिए, लेकिन वो अमल दरामद जो है ना वो पुलिस वाले ये अदारे जिन्हें नहीं होने देते, क्योंकि वकला की हमारा एक आर्डिनेंस पास हुआ है कि स्पेशल अगर वकला के खिलाफ कोई उसको मारता है, पीटता है या गाली गलौज करता है, स्पेशल लॉ है वो उसमें। आजकल देखने में आ रहा है कि वकला पर तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, काले कोट की पामाली की जा रही है। तो इस हवाले से मैंने ख्वाजा कैसर भट्ट साहब से, फिर मसूद किफ्ती साहब से भी बात की कि इसमें क्या आपने इल्ज़ाम उठाए हैं, ये सवाल आपसे भी मैंने। जी हमने भी अपनी बार में ना जी हमने तमाम इदारों को मुतला किया कि हमारे काले कोट की आप इज्जत करें, आप इज्जत करेंगे तो हम इदारों की इज्जत करेंगे, अगर आप हमारी इज्जत नहीं करेंगे तो हम इदारों की इज्जत नहीं करेंगे। बाकी मैं पंजाब बार के जो है वकला जो हमारे बैठे हैं ख्वाजा कैसर साहब और मेंबर एग्जीक्यूटिव कमेटी, मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुजार, उन्होंने बहुत ज़्यादा स्टेप लिए हैं। एक तो उन्होंने ये यूनिफॉर्म का लिया है कि यूनिफॉर्म कोई बंदा और इस्तेमाल ना करे, और दूसरा उन्होंने ये डिग्रियों की फेक डिग्रियाँ, वो ये बहुत अच्छा स्टेप है, मैं इस पर बहुत खुश हूँ। क्या आप समझते हैं कि बार को कैसे मजबूत बनाया जाए? बार मुल्क को मजबूत बनाने के लिए यही है कि एक दूसरे को भाईचारे के तौर पर एक दूसरे को अपनी कोई एक दूसरे का रंजिश है उसको भुला के एक मुठ में खड़ा होना चाहिए, इसलिए बार मजबूत हो सकती है। और हम जो है ऐसे ही कर रहे हैं कि हम अपनी अना या कोई ज़ात की फिक्र नहीं कर रहे, हम ये कहते हैं कि हम हमारी जो सब पहचान है वो काला कोट है, तो काले कोट की कोई इज्जत करे तो हम भी अपना। आपके वकला बहन भाइयों ने आप पर एतमाद किया जो आपने मंशूर पेश किए थे इंतखाबात से कबल, क्या आप उनको मंशूर को लेके चल रहे हैं साथ साथ? मैं उसी के मुताबिक हम चल रहे हैं जी, जैसे हमने कहा था वकला को भाइयों को कि हम ऐसे करेंगे, हम वैसे ही चल रहे हैं, हम वकला की खिदमत के लिए हर टाइम हाजिर हैं। क्या वकला खवातीन के लिए कोई लाइब्रेरी बनाई आप? जी वकला के लिए हमारा लाइब्रेरी में मिनी बार रूम था एक, लेकिन वो लाइब्रेरी मस्मार करने की वजह से ना कुछ वो मिसाल बने, लेकिन हमें 1 करोड़ रुपए की ग्रांट मिली थी मरियम नवाज की तरफ से, वो हमारी ग्रांट उन्होंने वापस वो ले गया, ठेकेदारी नहीं आया इधर, हम उसके लिए कोशिश, वो एक उधर है जगह हमने दी है, तो वहाँ पे वो बार रूम बनना लेडीज बार रूम, उसमें सिर्फ ना पुलिस इंटरफेरेंस कर रही कि वो पुलिस वालों के साथ रैशे, तो वो कहते हैं कि रैशे भी क्या है कि वो वैसे भी उन्होंने कब्जा किया हुआ है जगह, सूबाई हुकूमत की जगह है, उस पर कब्जा किया पुलिस वालों ने, तो अब पुलिस वालों ने ठेकेदार को डराया। क्या आपकी क़यादत में और आपने कभी ज़िला इंतज़ामिया से रब्ता किया? जी ज़िला इंतज़ामिया से भी रब्ता किया, और उधर भी हमने जो लेटर मरियम नवाज साहबा को, वो हमारी लाइब्रेरी सेक्रेटरी जो है उसने बाकायदा उसको कहा कि वो बाकायदा उसको खतो किताबत कर रही है, वो लेटर वो ये जो नई डिप्टी कमिश्नर आपके इलाके से आई हैं, तो आप क्या समझते हैं ये कोई इल्ज़ाम उठाएंगे इस हवाले से? उम्मीद तो बहुत है कि इंशाल्लाह ताला ये अच्छा काम करेगी। हाँ सर, बेंच और बार के दरमियान फसादात कहाँ पैदा होते हैं? ये बेंच और बार के फसाद इसलिए होते हैं कि जब एक तरफ से कोई ज्यादती हो जाए तो फिर इस वक्त हो जाती है कि अगर एक बंदा ज्यादती कर ले दूसरा थोड़ा सा इग्नोर कर ले तो कोई मामला। क्या आप समझते हैं कि बार की क़यादत मुंतखब होने के बाद अपने ही ज़ाती मफादात के खातिर झुक जाती है या बिक जाती है, जिसकी वजह से बेंच और बार के दरमियान फसादात पैदा होते हैं? जी हो तो जाता है, ये आपकी बात है, हो जाता है, ऐसे होता है, करते हैं लोग, लेकिन हम इंशाल्लाह ताला ऐसे नहीं है, हम अपने वकला भाइयों के साथ खड़े हैं, हमें जो है बेंच जो है वो ज़्यादा ज़रूरी नहीं, हम बार के साथ खड़े हैं। आजकल देखने में ये भी आ रहा है कि बेंच चेहरा शनासाई प्रेस रीडिंग के तहत वकलों को सुनती और फैसले करती नजर आ रही है, आपकी बार में क्या सूरत हाल है? नहीं करती है, लेकिन इधर नहीं, इतना नहीं है। हाँ कोई एक आधा को आ गया होगा ऐसा केस, लेकिन नहीं ऑन मेरिट ही करता। क्या आपकी बार में कोई जाली वकला पाए जाते हैं? वकला जाली हर बार में है, मौजूद है, हमारी बार में भी है, अब वेरिफिकेशन हो रही हैं तो बात सामने आ जाएगी सारी बात। तो बायोमेट्रिक सिस्टम मुताबिक क्यों नहीं कराया जाता? बायोमेट्रिक हमारा इस तरफ था, ये
یہ ہمارا تھا کہ ہم بایومیٹرک وہ لے آئیں مشینیں، کیونکہ یہاں پہ جو معاملہ اکثر معاملات ہماری بار میں بڑھتے ہیں الیکشن میں نا، گروپنگ ہماری آپس میں یہ لڑائی جھگڑے بھی ہوتے ہیں کہ یہ جعلی ووٹ ڈال گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو ہم نے کہا تھا لیکن یہ ہوتا ہے کہ دوستوں کی مشاورت سب کی، جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ 900 وکلا آپ کی بار میں رجسٹرڈ ہے، تو بایو میٹرک سسٹم کے تحت یہ رجسٹرڈ ہے یا کس طرح؟ نہیں، یہ تقریباً جو ہے جن کی کوئی کیوں سہولت ہوئی ہے نا، وہ تقریباً میرے خیال 700 قریب ہے، باقی 150 وکلا ہے جن کی بایو میٹرک نہیں کروائی، کیونکہ بایو میٹرک جب کروائیں گے نا تو اس وقت پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ ملازم ہے، یہ بندہ جاب ہولڈر ہے، وہ یہ معاملات کچھ ہو جاتے ہیں۔ وکلا کی ویلفیئر کے حوالے سے بار کی قیادت کیا چیمبرز الاٹ کرے گی وکلا کو؟ یہ ہمارا یہ ایم پی اے صاحب سے بھی، میں اس وقت صدر صاحب تھا، ہماری پوری کیبنٹ تھی، ہم گئے تھے، خان بہادر ڈوگر صاحب تھے، اس نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو چیمبر الاٹ کروا دوں، لیکن ہمارا بہار میں تھوڑا سا اس وقت مسئلہ بنا کہ ہمارے جو صدر ہیں، ایک 2 صدر بن گئے نا، ان کا اختلاف بن گیا، ادھر جا کے ایک نے ریٹ پٹیشن فائل کر دی، فائل کرنے کے بعد وہ وہاں پہ آسن بون صاحب انہوں نے فیصلہ کر دیا کہ 6 مہینے آپ کر لیں، 6 مہینے آپ کر لیں، وہ اس وجہ سے کر کے وہ چیمبر کی بات جو ہے نا رک گیا، اگر وہ ایک ہی صدر ہوتا نا تو انشاءاللہ اب تک چیمبر ہمارے آ جانا تھا، ہماری فائل جو ہے صدر کیوں پیدا ہو گئے سر؟ وہ یہ ہوا کہ وہ کہہ رہے کہ ووٹ جو ہے نا وہ صدر کی اب تک کوئی جعلی ووٹ نکلے ہیں، پہلے اناؤنس تو اس کو کر دیا تھا، 2-3 دن بعد دوسرے نے پٹیشن فائل کر دی اوپر جا کے پنجاب بار میں۔ تو یہ کام تو پنجاب بار کا ہے، حسن گل صاحب یا حافظ خان صاحب کہاں سے بیچ میں آ گئے؟ وہ حسن گور صاحب جو ہیں وہ یہ انڈیپینڈنٹ گروپ کے سربراہ ہیں، وہ ہمارے بھی بڑے ہیں، سب بڑے ہیں، تو بڑوں نے فیصلے کرنے ہوتے ہیں، وہ جیسے کرتے ہیں ایسے ہی ہے۔ تو ابھی جو قیادت چل رہی ہے آپ کی بار کی قیادت انڈیپینڈنٹ گروپ کی سربراہی میں چل رہی ہے؟ یہ ہمارا جو ہے نا، جو ہم جس سے لائن سے ہمارے نا یہاں پہ گروپنگ ہے، ہمارا گروپ پائنیئر ہے، سب سے بڑا گروپ ہے، 120-25 کی اسٹرینتھ ہے، باقی گروپ ہیں کسی کے میں 50 ہے، کسی میں 40 ہے، کسی میں 60 ہے، وکلا اس طرح کر کے نا 20-25 گروپ کے قریب گروپ ہے، اور 2 لائنس بنے، ایک اسلامک لائٹ، ایک وکلا کا، ہمارا اسلامک لائٹ گروپ ہے، ہمارے اسلامک لائٹ زیادہ تر انڈیپینڈنٹ گروپ کے سے تعلق ہے، ہمارا بھی آج تک ہم بھی آسن بون کو ہی کرتے رہے، ان کو ہی ووٹ جو ہے نا پھر ہائی کورٹ کا ووٹ ہے نا، ان کا جو کینڈیڈیٹ ہوتا ہے اس کو ہی خاص کرتے ہیں۔ ہر عدالت میں مقدمات التوا کا شکار ہیں، آپ کی بار میں صورتحال کیا ہے؟ ہماری بار میں یہاں پہ تقریباً اب میں کہتا ہوں کافی ٹھیک ہو گیا ہے، اب جو ہے نا کافی بہتری آ گئی، جو مقدمات ہیں نا وہ کافی سالو ہو رہے ہیں۔ کتنے ایڈیشنل ججز ہیں آپ کی؟ یہاں پہ 6 ایڈیشنل جج ہیں جی، اور تقریباً میرے خیال ہے 13-14 قریب سول جج ہیں۔ سب نچلی سطح کی عدالتوں میں فیملی اور سول مقدمات کی بھرمار پائی جا رہی ہے۔ آنریبل چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی طرف سے ایک نوٹیفکیشن جاری ہوا ہے کہ 3 ماہ میں تمام مقدمات کو ڈسپوز کیا جائے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کے احکامات پر کوئی سنوائی عمل میں نہیں آئی ہے؟ کیوں؟ وہ پتہ کیا، انہوں نے نا یہ آرڈر پاس کیا اسٹے کی حد تک، ٹیمپریری انجیکشن جو ہے نا اسٹے اپلیکیشن اس کے حد تک وہ کر رہے ہیں، تو وہ جیسے بان کر رہے ہیں اس ایڈیشنل کو انہوں نے آرڈر کیے ہیں وہ کر رہے ہیں، تو لیکن یہ ہے کہ اتنی بھی جلدی میرے خیال میں معاملات حل نہیں ہوتے، کیونکہ کیس کافی ہیں ججز کے پاس، وہ یہی ہے کہ ان کو یہ ڈائریکشن کرتے ہیں کہ ذرا بیٹھا کرے کورٹوں میں بیٹھا کرے، کیونکہ بعض ججز میں نے دیکھا ہے کہ کورٹوں میں صبح آتے ہیں 8 بجے بیٹھتے ہیں، 9 بجے 10 بجے اٹھ جاتے ہیں، پھر 11-12 بجے بیٹھتے ہیں، پھر کھانے کا وقفہ آ جاتا ہے، پھر 2:30 بجے بیٹھتے تو ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جج صاحبان بخوبی خدمات انجام نہیں دے پا رہے؟ دے رہے ہیں، کچھ دے رہے ہیں، میں نے کہا کچھ دیتے، کچھ ایسا کرتے ہیں کچھ۔ آپ ڈسٹرکٹ بار فیصلہ آباد اور ہائی کورٹ میں پیش ہوتے ہیں تو اگلے کے حالات کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ جو
حالات میں کہنا پہلے سے کافی بہتر ہے. پہلے تو تھا کہ بہت لنگر آن کیس ہوتے تھے. اب میرے فیصلہ آباد میں چل رہے ہیں کہ جانا پڑتا ہے, لیکن وہ جو کیس ہے اب جو ہے کافی بہتری ہے, جو کسی کے فیصلے بھی ہو رہے ہیں. تو اسی طرح پہلے تو تھا کہ یہ ایک سول کیس 15 سال 20 سال سول کورٹ پہ چل جاتا. اب میرے خیال کوئی سال 2 سال میں فیصلہ والا باہر میں خوشی اس بات کی ہوئی ہے ہمیں کہ پارکنگ کے انتظامات باہر رکھے گئے ہیں, جبکہ اگر آپ فیصلہ آباد جاتے ہیں تو فیصلہ آباد ڈسٹرکٹ میں پارکنگ کے انتظامات اندر ہیں ڈسٹرکٹ پارک کے. نہیں, ہم نے وہ باہر یہ انتظامات بڑی کاوش ہیں. ہاں جی, یہ ہے وہ ساتھ بھی ہم نے وہاں پہ بھی کرا لیا کہ یہ نا کو کام ہو رہا ہے, ابھی یہ کام سڑک کا ہو جائے ختم ہو جائے گا نا, تو پھر ادھر پارکنگ کے لیے نا ہم نے ادھر ایک جگہ ساتھ ہے اے سی صاحب کے آفس کے ساتھ, وہاں پہ ہے جگہ, وہاں پہ ہم ٹف ٹائر لگوا کر وکلا کے لیے وہاں پارکنگ بنا دیں گے. آپ کی بار میں مقدمات اور کس پریکٹس پہ آپ کے مقدمات جاری ہیں؟ میری بار میں میرے مقدمات میری حد تک میں زیادہ میرے کو سول مقدمات ہیں زیادہ تر, اور باقی فیملی کیسز ہیں. یہ فوجداری بھی میں کرتا ہوں لیکن بہت کام ہے, زیادہ تر میرے پاس سول ہے. تو سول مقدمات اور فیملی مقدمات کو کیسے لے کے چلتے ہیں آپ؟ میں آپ ایمانداری سے جیسے آتے ہیں کیس, اس میں نے کبھی ڈیٹ کی نہیں, جج کو کہا کہ یہ اس میں ڈیٹ کر دیں, جب انہوں نے بلایا چلے جاتے ہیں کیسز میں. جھوٹے مقدمات کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ جھوٹے مقدمات نہیں ہونے چاہیے, میں تو کہتا ہوں, میری رائے تو یہی ہے. جج صاحبان کے پاس عدلیہ میں قلم کی طاقت, جو کہ جھوٹے مقدمات خارج کیوں نہیں کرتے اور جرمانے عائد کیوں نہیں کرتی ہے؟ یہ ججز جو ہے نا, یہ ان کو چاہیے ویسے ایسا کرنا کہ کوئی مقدمات ہو, لیکن ان کا یہ مجھے ایک اچھا سٹیپ نہیں آتا کہ یہ جب مقدمہ دائر کیا جاتا ہے اس وقت وہ پڑھ لینا مقدمات کو, تو پھر جھوٹے مقدمات کا سارے معاملات. کبھی آپ کے پاس بھی کوئی جھوٹا مقدمہ آیا؟ میرے پاس جو میں نے نہیں کیا, میرے پاس میرے جو اپنا میری پریکٹس میں میرے پاس ایسا کوئی مقدمہ نہیں آیا. جو حال ہی میں سپریم جوڈیشل کمیشن میں ہائی کورٹ میں ججز کی تقرری کی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے کچھ انصاف کی فراہمی میں رکاوٹیں دور ہوں گی؟ جی, یہ ہے نا پہلے ججز کم تھے, اب جو 10 ججز کی انہوں نے تعیناتی کی ہے, تب اب اس میں یہ ہے کہ کیسز کے فیصلے جو جلدی ہو جائیں گے, یہ ریلیف ملے گا. انصاف کی فراہمی میں رکاوٹیں کہاں پیش آ جاتی ہیں جس کی وجہ سے مقدمات رکاوٹیں یہ ہوتی ہے کہ جو جہاں پہ ہے نا ججز کی تعداد کم ہو جائے, کیسز زیادہ ہو جائے, برڈن ہو جاتا ہے جج صاحب, وہ جج کیا کریں کیونکہ کام کافی ہوتا ہے, تو اس وقت جو ہے نا رکاوٹیں ہوتی ہیں. ہمارے اب 1-2 ایڈیشنل جج یہاں پہ 7 تقریباً ایڈیشنل جج تھے, ان کے تبادلے کوٹے ختم کر دیے, تو یہاں پہ 1-2 ایڈیشنل چاہیے, کچھ سول 1-2 اور چاہیے. تو یہاں پہ مقدمات کی کیا صورت حال ہے؟ یہاں پہ یہ ہے پنجاب کی سب سے بڑی تحصیل, تو یہاں پہ مقدمات کافی ہیں, بہت زیادہ ہے. تو اس کو جج صاحبان کیسے لے کے چلتے ہیں؟ یہ دلی کی ان کا روسٹر ہوتا ہے کہ 100, 150, 200 ایک جج نے کیس لگے ہوتے ہیں. 150-200 جج مقدمات جو ہے اس کو کنسیڈر کرتے ہیں یا صرف یہ وہ کہتے ہیں کہ بعض کا سول میں ہوتا ہے, کوئی طلبیاں ہوتی ہیں, کوئی پیش ہونا ہوتا ہے, وہ ایسے اس میں 100 ڈیٹا ڈال جاتی ہے. باقی جو اس میں ایویڈنس ہوتی ہے, جو ایویڈنس لیا ہے وہ رکھ لیتے ہیں, وہ 4-5 دلی کی ایویڈنس ہوتی ہیں بس اتنی. عدلیہ کو کیسے مضبوط اور فعال بنایا جائے؟ عدلیہ کو یہی ہے کہ عدلیہ کو اختیارات دینے چاہیے, یہ نہ ہو کہ اوپر سے کوئی اور بندہ چلا رہا ہو, وہ ان کو کہے کہ یہ آپ ایسے, ان کو بااختیار بنا دینا چاہیے کہ آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے اور آپ نے کوئی بے ایمانی نہیں کرنا. یہ ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہیں؟ حکومت وقت پہ یا حکومت وقت پہ ہوتی ہے کہ وہ حکومت وقت اس میں مداخلت نہ کرے عدلیہ کو, اور جو چیف جسٹس صاحب ہے ان کو چاہیے کہ وہ ان کو ڈائریکشن کرے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ عدلیہ کو اگر سیاست اور سفارشی کلچر سے پاک کر دیا جائے تو عدلیہ آزاد ہو سکتی ہے؟ میں کہنا آزاد ہو سکتی ہے, اور عدلیہ کا وہ حال ہے نا وہ برقرار رہے گا. عدلیہ کا جو ہے وقار بلند ہو جائے گا اس طرح. سر, کیا آپ کا علاقہ جو ہے جڑاوالا کرائم اور جرائم کے حوالے سے کیا صورتحال ہے؟ اس میں نا کرائم بہت زیادہ تو جرائم ہے,
جی۔ لیکن جب سے یہ مریم نواز کا یہ ایک اچھا میں نے کہتا ہوں کہ جو انہوں نے یہ منشیات اور جو قتل و غارت ہوتی تھی یا ڈکیٹیاں ہوتی تھی ان کی حد تک یہ جو کام کیا نا اس سے میرا خیال ہے کافی کرائم کنٹرول ہو گیا. ہمارے تھانے کی FIR بہت زیادہ ہوتی تھی, ڈکیٹیاں بہت ہوتی تھی یہاں پہ تحصیل میں, قتل و غارت بہت ہوتی تھی, لیکن اب بہت کمی آ گئی. حکومت پنجاب کی خدمات کو کس نگاہ سے دیکھنا؟ حکومت پنجاب میرے خیال ہے جو وہ کر رہی ہے نا یہ خدمات اتنی اچھی نہیں ہے. یہ جو میں نے آپ کو ایک دو چیزیں بتائیں وہ ٹھیک ہے, باقی مہنگائی کی حد تک پنجاب نظر نہیں آتا, ستھرا پنجاب بھی نہیں ہے, اس میں بھی کرپشن ہے, وہ بھی نہیں ٹھیک. اتنا منصوبے اچھے اس کی نظر میں ٹھیک ہیں, لیکن آگے جو یہ بیٹھے ہیں نا وہ اوپر ان کے نظام جو ہے بس وہ یہی ہے کہ وہ کرپشن کرنے والے. اگر کرپشن نہ ہوتا اداروں سے کیسے کرپشن ختم کی جائے؟ کرپشن یہی ہے کہ ان کے جو اداروں کے ہیڈ ہے وہ ایماندار ہو جائیں تو کرپشن ختم ہو سکتا تو آپ کیا سمجھتے ہیں ایماندار شخص کہاں سے دکھا ہے؟ یہ تو حکومت وقت کو چاہیے نا کہ یہ جو دیکھیں ان سے وہ حلف لیں یا کوئی ایماندار بندے وہ نہیں, اگر کوئی بے ایمانی کرتا اس کو نکال دے, کرپشن کرتا اس کی جگہ نیا بندہ ہائر کر لیں. کیا جی جی نیا بندہ ہائر کر لیں, اگر نیا بندہ ہائر کریں گے اگر وہ بھی کرپشن کرے گا اس کو بھی نکال دیں. اگر نکالیں گے تو لوگوں کو پتہ چل جائے گا بھائی میں کرپشن کر رہا ہوں تو یہ میرے ساتھ یہ ہونا. اب چائنا میں یہ کہا کہ کرپشن کی سزائے موت ہے, تو وہاں پہ کرپشن حال ہی میں سزائے موت دی گئی ہے. یہی ہے نا, وہ اب وہاں پہ نہیں کریں گے. اب یہاں پہ بھی ایسا ہو جائے کہ اب یہ نظام بہتر ہو سکتا ہے. کیا آپ کو روشن پاکستان نظر آتا ہے؟ نہیں, روشن پاکستان یہ حکومت کی زیادتی ہے کہ یہ تعلیم کا جو نظام ہے وہ بھی برباد کر دے. اس میں بجٹ دیکھے تعلیم کا کوئی بجٹ نہیں ہے, ادارے پرائیویٹ ہے. دوسرا جو صحت کا وہ کوئی بجٹ نہیں ہے. میں نے دیکھا کراچی میں, یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ حالات اتنی میڈیسن غریب آدمی کو نہیں. کراچی میں اگر آپ جائیں گے تو آپ کا گردے کا کو ٹرانسپلانٹ کرانا یا کو بالکل فری میں کر رہے ہیں. ہاں یہاں پہ یہ فلاں کارڈ آپ بنوا لیں, مریم کارڈ بنا لیں, فلاں بنوا لیں, تو پھر آپ دھکے کھا کھو کے تو یہ ہونا. اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو پھر کروا سکتے ہیں. میں عجیب رضوی صاحب کا نام ہے گردوں کے حوالے سے, تو بڑا خدمات انجام دیا انہوں نے. کنہوں نے؟ عجیب رضوی صاحب نے. جی جی سر, تو آپ مایوس کیوں ہیں روشن پاکستان کے حوالے سے؟ یہ میرے خیال میں تو نظام جو یہ روشن پاکستان جو ہے نا نہیں اتنا چلنا. جو باقی جو وہ بیٹھے ہیں ہم کیا کر سکتے ہیں, یہی تو ہے کہ ہم تو یہ باتیں کر سکتے ہیں, باتیں کر کے کرنا تو انہوں نہیں ہے جس کے ہینڈ اوور ہے. جنت نظیر کشمیر کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کشمیر ایک اچھا علاقہ ہے, بہت وادی کشمیر ہے, وہاں کے لوگ بھی بہت اچھے ہیں. کہ ایک دفعہ چکر لگا تھا. کون سی جگہ کشمیر؟ یہ مظفر آباد ہو گیا. آج کل تو ادھر تو گرمی ہے, ادھر ماشاءاللہ جو ہے ٹھنڈا علاقہ ہے. سر وہاں کے لوگ بھی بہت اچھے ہیں. آزاد جمہوریہ کشمیر میں عام انتخابات سے قبل راولا کوٹ کا سانحہ پوری دنیا کے سامنے موجود ہے. ایکشن کمیٹی کے مطالبات کہ پاکستان سے 12 سیٹیں ختم کی جائیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایکشن کمیٹی کے مطالبات جائز ہیں یا ناجائز؟ اصل میں ایکشن کمیٹی کے جو بھی مطالبات ہیں, لیکن میری نظر میں جو سانحہ ہوا ہے وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن اس کے بارے میں مجھے اتنا علم نہیں ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کیونکہ میں نے یہ اس میں نہیں زیادہ دیکھا نہیں فیس بک پہ. 27 جولائی 2026 کو آزاد جموں کشمیر میں عام انتخابات منعقد ہو رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ صاف شفاف انتخابات ہوں گے؟ یہ امید تو میں کرتا ہوں کہ ہونے چاہیے, لیکن میرے خیال میں ہوں گے نہیں. جو حالات نظر آتے ہیں نا اس میں یہ شفاف ہونے نہیں ہے, لیکن ہونے چاہیے. میں یہاں پر بھی 45-47 کی منظوری ہوگی. یہ دیکھیں اب فارم 47 کی میرے خیال کریں گے یہ 47 کی. سر, کشمیر نیوز چینل کی سالگرہ 31 جولائی 2026 کو باغی جناح لاہور میں منعقد ہو رہی ہے, جس کی سربراہی جسٹس صفات الرحمان لودھی صاحب فرما رہے ہیں, اور مہمان خصوصی SM جون صاحب ہیں, انڈیپینڈنٹ گروپ کے سربراہ. اس حوالے سے آپ کشمیری عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟
جی میں اپنے کشمیری بھائیوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ بھی لاہور تشریف لائیں، وہ اس پروگرام میں شامل ہوں، اور ہم کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے انشاءاللہ۔ 5 فروری کی طرح یا جہاد کرنے کے حوالے سے؟ نہیں جہاد کشمیر بھائیوں، کیونکہ کشمیر والوں نے کون سا جہاد کرنا ہے، یا جو معاملات چل رہے ہیں وہ بدل۔ آپ جیسی شخصیت جو کھڑی ہے ہمارے پاکستان کی عوام جو کھڑی ہے وہ صرف 5 فروری کے حوالے سے کھڑی ہے یا جہاد کے حوالے سے بھی کھڑی ہے؟ جہاد کے حوالے پہ بھی کھڑے ہیں ہم، جہاد اگر کرنی پڑے گی تو ہم۔ آپ کی نگاہ میں مقبوضہ کشمیر بنے گا پاکستان یا خود مختار؟ نہیں، پاکستان، انشاءاللہ پاکستان بنے گا مقبوضہ کشمیر۔ بہت شکریہ سر آپ کا وقت دینے کا۔ پاکستان زندہ باد، کشمیر پائندہ باد۔